अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर बलोच। नाजरीन, आयशा जट और सलमान हैदर का एक बड़ा हाईलाइट इशू चल रहा था। उसमें यह था कि बहुत से लोगों ने कहा कि इस पे एफआईआर नहीं हो सकती। मियां बिलाल साहब जो है वो आयशा जट के एडवोकेट थे। 376 की जो है वो कल एफआईआर हो चुकी थी। उसके बाद सुनने में ये आ रहा है, जो मैंने सुना है, कंफर्म तो बिलाल भाई करेंगे, कि उनके घर पे रेड हुई, उसके बाद घर पे सुन्नाटे छा गए और सारी लाइटें वगैरह ऑफ थी और पुलिस को वहां पे जो है वो कोई ना बंदा ना बंदे की जात कोई भी नहीं मिला। वो घर से सारे भाग चुके थे। लेकिन क्या मामला है, क्या हकीकत है कि एफआईआर सच में हो गई है? लोगों को अभी भी यकीन नहीं आ रहा, क्योंकि बहुत से लोग थे जो कह रहे थे एफआईआर नहीं हो सकेगी। मैं बिलाल भाई के पास जाऊंगा। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम। बिलाल भाई, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। बिलाल भाई, 376 की एफआईआर हो चुकी है? बिल्कुल, कल रात को 376 की एफआईआर भी हो चुकी है और इनके घर पुलिस की रेड भी हुई है। मैं ये समझता हूँ रजब भट्ट की फैमिली के लिए, इनके पूरे ख़ानदान के लिए ये बाइस शर्म है, लम्हा फिक्रिया है कि आपके घर का एक फ़र्द उठता है, हवा की बेटी को नोचता है, चाहे उसमें उसकी इंटेंशन शामिल है, इंटेंशन शामिल नहीं है, तो मैं कहता हूँ शर्म आनी चाहिए। और एक शख्स जो बदनामी का बाइस बना, उसकी खातिर घर की लाइटों को बंद करना पड़ा, घर को ताला मारना पड़ा, घर से फरार होना पड़ा। इनको अकल और शर्म कब आएगी? कब इन पर एफआईआर का सिलसिला कार बंद होगा? आए रोज दिन ब दिन नई से नई एफआईआर। लोग कहते हैं आप लोग रजब भट्ट के पीछे पड़ गए। मुझे कोई जरूरत नहीं है रजब भट्ट के पीछे। आप लोग अपनी करतूतें ठीक ना करना, आप लोग अपनी हरकतों से बाज ना आना। अर्ज ये है, पूरे पाकिस्तान के अंदर आज कोई भी शख्स देखे, मैं किसी की जातियात पे बात नहीं करता कि रजब भट्ट कौन है, क्या करता है, कहाँ जाता है, उसके दोस्त क्या करते हैं, मुझे उनसे कोई कंसर्न नहीं है। लेकिन जब मेरे कोई मजहब पे बात करेगा, जब कोई हमारे पाकिस्तान के बात करेगा, तो मैं आवाज उठाऊंगा। और आज भी मैं आयशा जट के घर चल कर नहीं गया, आयशा जट को यहाँ पर लाया गया, वो खुद आई और उन्होंने कहा जी मेरे साथ ज्यादती हो रही है, मेरी सपोर्ट करे। एक तरफ आप टाइकॉन है, आप बुर्ज हैं, और एक हवा की तन्हा बेसहारा लड़की को अगर मैंने सपोर्ट किया तो पाकिस्तानी लोग बताएं क्या ये मेरा कसूर है? नहीं, आपको लोग अप्रिशिएट भी कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने सपोर्ट किया, मैंने इनको कहा था, मैंने इंतशार नहीं फैलाया। मैंने कहा आए दोनों फैमिलीज एक छत के नीचे, एक बंद कमरे में बैठकर, निकाह एक सुन्नत है, हाँ निकाह कर ले, आप निकाह कर लें उससे। जब आपने उसे इस्तेमाल करना था तब आपने उसकी जात पात कुछ भी नहीं पूछते रहे। जब आपने निकाह करना था तब आपको याद आ गया यह कैरेक्टरलेस है। तो जब आपने उसके साथ जो अज़वाजी ताल्लुकात, इस तरह के जो मामलात क्रिएट किए, तब आपको ये चीजें, उसका कैरेक्टर वगैरह नजर नहीं है। तब आपको वो बहुत अच्छी लग रही थी। तब आप उसको इमोजियों में पूछते थे कि किस स्टाइल में आप आएंगी, अब मुझसे खरी बातें सुनेंगे। मैं कहता हूं जब एसपी साहब ने इन्हें बोला कि आयशा मुझे दिखाएं आपके पास क्या एविडेंस है कि जिसमें ये शो हो कि आपके इस बंदे के साथ ताल्लुकात थे, तो उसके अंदर सलमान पूछता है किसी की बहन से, किसी की बेटी से कि तुम्हें पोस्ट कौन सा पसंद है। तो रजब भट्ट को यहां पर एक पॉजिटिव रोल प्ले करना चाहिए था और उसकी इज्जत में इजाफा होना था, जो आज कम हुई है। इनको बिठाता, निकाह करवा, सलमान को जूतियां मारता, छत्र मारता और उसके सर पे प्यार देता, खुदा की कसम इसने हीरो बन जाना था। लेकिन वो तो कह रही है हमारा उल्टा, रजब भाई ने पकड़ के मोबाइल रीसेट मार दिया, धमकियां लगा, और आज इन्होंने अपने आप को हीरो से जीरो कर लिया, ऐसे ही सिर्फ इस हरकत की वजह से। घर में जब कोई अंडा या कोई नस्ल को बंदा गंदा निकला है ना, तो उसकी ट्यूनिंग करनी चाहिए, उसका सॉफ्टवेयर अपडेट करना चाहिए। ये नहीं कि बल्कि उसे सपोर्ट करें कि जो होता करो। आज हो ये रहा है, उसको कहा जा रहा है ये 376 की एप्लीकेशन, तुम पे कुछ नहीं होगा, तुम पे कोई पर्चा नहीं होगा। रजब भी यही बात करता था, सलमान को भी यही बातें की गई। आज 376 की एफआईआर होने के बाद भी कहा जा रहा है इस पर्चे में कोई जानी कुछ नहीं होगा। वो कहते हैं जी मेडिकल होगा, मेडिकल में कुछ भी नहीं आना और हम लोग बरी हो जाएंगे, पर्चा ही खारिज हो जाएगा। इन्हों के सिर तो जो पानी लंघ जाता ना, इन्होंने अकल उदों आंदी। मैनूं मुझे समझ नहीं आती इनके खानदान में या इनकी सोसाइटी में या कंपनी में कोई भी एक ऐसा शख्स नहीं जो इनकी इस्लाह करे, जो गलत को गलत कहे, जो सही को सही कहे। हर शख्स ने कहता जा जो होंदा कर, और कुछ नहीं होंदा, वेख लांगे। ऐसा क्यों? ये एटीट्यूड क्यों है? ये एटीट्यूड थोड़ी सी बोता बड़ा है। ये प्रॉब्लम है। जब इंसान जब कमी अरूज पाता है ना, तो वैसे ही करता है। ये नए नए अमीर हुए हैं, मैं बात नहीं करना चाहता था, मैं इंटरव्यूज नहीं देना चाहता, लेकिन मुझे बार बार बोलने पर ये लोग मजबूर करते हैं
کہ آج 376 کی FIR ہو چکی ہے. خدا را خوف کہیں ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا. دونوں فیملیز ملیں, ہمیں کوئی شوق نہیں ہے. مجھے نہ تو ویورشپ کی ضرورت ہے. آپ کو میں نے انٹرویو سے منع کیا, ایسے ہی کیا. میں نے بہت سے دوستوں کو بولا میں تو اس پہ انٹرویوز, آپ یہ دیکھیں کہ میں نے سپورٹ نہیں کیا, میں نے کوشش نہیں کی. 100 میں سے 1% کوشش کی, 1% سپورٹ کیا. عائشہ کو تو FIR ہو گئی ہے. اگر میں عائشہ کو 100% سپورٹ کروں گا تو عائشہ کہاں سٹینڈ کرتی ہے؟ کیونکہ آپ نے کہا تھا کہ میں ابھی انٹرسٹ نہیں لے رہا. خدارا کوئی ہوش کے ناخن لیں. وہ کسی کی بیٹی ہے, وہ کسی کی بہن ہے, اس کو بٹھا کر اچھے طریقے سے کمپرومائز کریں, نکاح کریں. نکاح ایک سنت ہے. ہم سنت کو پروموٹ کر رہے ہیں, ہم اسلام کو پروموٹ کر رہے ہیں, اور آپ اسلام کے دشمن بھی ہیں, آپ سنت کے بھی دشمن ہیں. خدا را میں بار بار کہہ رہا ہوں ہوش کے ناخن لیں. وہ انہوں نے سیدھا کلیئر کٹ کہہ دیا بھائی نکاح والی کوئی فلم نہیں ہے, کوئی گیم نہیں ہے, پاسبل ہی نہیں ہے. تو بھائی اگر پاسبل نہیں ہے تو ٹھیک ہے, آپ بھگتیں. آپ جن میڈیکل کی باتیں کرتے ہیں نا, سپریم کورٹ کی نئی سائٹیشن آ گئی ہے, جو بندہ آپ کو غلط مشورے دے رہے ہیں نا اسے وہ سائٹیشن بھی لے لیں. میڈیکل تے آ گیا ہے, DNA تے ہونا کون نہیں, تسی اندر ہو, تسی کنفیشن کیتا ہے کہ تساں کیتا ہے, پھر تواڈے نال جدوں ہوئے گا تانوں بھی پتہ لگ جائے گا. اتنا ہی کافی ہے. اب وہ جو کہہ رہے ہیں ایک شخص کا سوشل میڈیا پر آ کر یہ کہہ دینا کہ یہ میری بندی ہے, پھر اس کی جو چیٹیں ہیں ان کا سامنے آ جانا. دیکھیں آپ نے کنفیشن کر لیا, آپ کے اس سے جسمانی تعلقات تھے. اب وہ لوگ جو ناظرین جو نیچے کمنٹ کریں کہ عائشہ بچی تھی, عائشہ لولی پاپ پیتی تھی یا وٹ ایور کچھ بھی کرتی تھی. دیکھیں 376 کی ڈیفینیشن میں ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ اس میں انٹینشن ہو یا نہ ہو. ٹھیک ہے, ہو یا نہ ہو, انٹینشن ہو یا نہ ہو, شادی کا جانسا دے کے کسی لڑکی کو برگلا کر استعمال کرنا 376 کی ڈیفینیشن ہے. کم سے کم 10 سال, زیادہ زیادہ سزائے موت یا عمر قید. اچھا بلال بھائی, ظاہر ہے سوشل میڈیا پہ جو رومرز ہیں, سوشل میڈیا پہ جو معاملات چل رہے ہیں, خبریں چل رہی ہیں, اس میں یہی کہہ رہے ہیں جی یہ اپنی مرضی سے گئی, جو کہ آپ نے ابھی کلیئر کیا. اس میں سلمان کی طرف سے بھی سٹارٹ میں کچھ ویڈیوز اپلوڈ کی گئی کہ جی میرے پاس بھی بڑے پروفز ہیں, جب میں دکھاؤں گا تو یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. اب وہ کہتا ہے مجھے سنا ہی نہیں گیا, میں گیا ہوں, مجھے ایس پی صاحب نے صحیح سے سنا ہی نہیں ہے. بھائی جان یہ بالکل بات جھوٹ ہے. ہمارے ادارے, میں بڑی محبت کرتا ہوں اپنے اداروں سے, ہمارے ادارے انصاف کرنے والے ادارے ہیں. ٹھیک ہے, چاہے کوئی FIA ہے, چاہے CIA ہے, لوکل پولیس ہے, ادارہ ہر شخص کو بلا کر سنتا ہے, لیکن وہ دیکھتا ہے ایویڈنس ہے. انہوں نے ایویڈنس دیکھا تو FIR لانچ ہو. ڈیو ٹو ریئلٹی کنٹینٹس کی وجہ سے FIR لانچ ہوئی ہے. FIR ہوا میں لانچ نہیں ہوتی. کوئی لڑکی اٹھ کر کہہ دینا میرے ساتھ اس بندے نے 376 کی ہے تو پولیس نہیں مانتی. پولیس پہلے کنٹینٹس ریئلٹی دیکھتی ہے, فیکٹس دیکھتی ہے, اس کے بعد FIR لانچ ہوتی ہے, کیونکہ یہ بڑی انہینیس FIR ہے. یہ تو 302 سے بری ہے, یہ تو 302 سے بری ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ رجب بٹ جیسی فیملی کے اوپر, ان کے خاندان کے کسی ممبر پہ 376 جیسی FIR کا ہو جانا ان کے پورے خاندان کے لیے باعث شرم ہے. بالکل. اچھا اس FIR میں رجب بٹ بھی نامزد ہے, اس میں مان ڈوگر بھی ہے, اس میں حیدر بھی ہے, ایک دو لوگ نامعلوم بھی ہیں, اس میں کافی لوگ ہیں. انہوں نے جی دروازے بند کیے, ہمیں اندر قید کیا اور دیکھیں جی 376 سلمان کی حد تک تو مجھے پتا ہے, لیکن جو اس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے نا کہ یہ 3 4 5 لوگوں نے, رجب بٹ لوگوں نے ہمیں بند کیا, ریسیٹ کیا, میں دیکھیں یہ کام میرے سامنے نہیں ہوا. ٹھیک ہے, یہ کام میرے سامنے نہیں ہوا, اس پر میں بات نہیں کر سکتا. میں ہاں میرے سامنے ہوتا تو میں نے کہنا تھا یہ ہوا ہے. یہ جو لائن ہے یہ بقول عائشہ کے کہ ایسا ہوا ہے تو لکھوایا گیا, لیکن 376 کی بابت, زنا کی بابت کہ میرے ساتھ ایسا ہوا ہے, اس کی بابت بالکل FIR کے اندر ہر چیز مینشن ہے. اس میں نے بات کی. پتہ نہیں اب یہ رجب بٹ لوگوں نے شاید اپنی وہ تمام چیزیں چھپانے کے لیے ان کا فون ریسیٹ کیا, کیونکہ سلمان ہر چیز عائشہ کو بھیجتا تھا. اب ہم یہ کر رہے ہیں, اب رجب بھائی یہ کر رہے ہیں, اب مانڈوگر یہ کر رہا ہے, اب ہم یہ کر رہے ہیں, اب یہ لڑکی ہے, اب یہ ہونے لگا. دیکھیں یہ وہ خود ہی ان کے گھر کا بھیدی ہی اطلاعات دیتا تھا. اب جب رجب کو پتہ لگا کہ ہماری ساری ریئلٹی, ہماری لائف اور سٹوری, ہر چیز تو اس کے موبائل میں ریکارڈ ہے, تو اس بابت شاید ریسیٹ مار دیا. اچھا لاسٹ میں جو ہے وہ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, اس کی بابت بھی جب سلمان نے آن ایئر آ کے یہ کنفیشن کیا کہ میں نے ان کا واٹس ایپ ہیک کیا ہے, جو بھی اس طرح کے معاملے, اس کی بابت بھی FIA کے بابت بھی انشاءاللہ بابت 2-4 دن میں ان پر FIR ہو جائے گی.
اچھا ابھی بھی اسٹل اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی مطلب کہ کوئی نرمی ہے عائشہ کے دل میں، یا آپ کو اس نے بتاؤ کہ مجھے ساتھ بٹھا دیں، یا کوئی صلح صفائی والا معاملہ ہو سکتا ہے، کوئی گنجائش ہے؟ دیکھیں جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی ہماری کلائنٹ ہم پر بھروسہ کرتی ہے تو یہ بہت بڑی بلیسنگ ہوتی ہے. تو الحمدللہ وہ جیسے ہم کہیں گے ویسے کرے گی. اس کا ایک ہی مطالبہ ہے، وہ پیسوں کا تقاضا نہیں کرتی، وہ نکاح مانگتی ہے، نکاح کی سنت ہے. میرے خیال میں ہمیں اسے سپورٹ کرنا چاہیے.